السلام علیکم ڈیئر ویورز، ماجد جو کہ پہلے بہت زیادہ شریف لڑکا تھا، اس کے اندر بہت زیادہ تبدیلیاں آ چکی ہیں۔ اس کو پریزاد کی کامیابی دیکھ کر جلن پیدا ہونے لگی ہے، اور جو کہتا ہے کہ پریزاد اتنا امیر نہیں ہو سکتا محنت کیے بغیر۔ پریزاد نے کچھ تو ایسا کیا ہے جس کی وجہ سے پریزاد کے پاس یہ سب کچھ آ گیا ہے، اور وہ گھر والوں کو تنگ کرنا شروع کر دیتا ہے کہ کنول کی نوکری لگ تو گئی ہے، لیکن کنول ان کے ساتھ مجھے تو نہیں لگتا کہ پریزاد اتنا زیادہ کل مل سکا ہے۔ پریزاد کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، وہ کنول کو گھر چھوڑنے آ جاتا ہے، کبھی گاڑی دے دیتا ہے، اتنی مہربانیاں کنول کے ساتھ کر رہا ہے، اور پریزاد کے ساتھ ماجد کی نہیں بنے گی۔ ماجد پہلے تو بہت زیادہ شریف لڑکا تھا، اب پتہ نہیں ماجد کو کیا ہو چکا ہے۔ ماجد اپنے آپے سے باہر ہوتا چلا جا رہا ہے، اسے گھر میں ویلے رہنے کے علاوہ دوسرا کوئی کام نہیں آتا۔ وہ چاہتا ہے کہ وہ کام کرے ہی نہیں بلکہ صرف اور صرف ویلا رہے۔ پریزاد اسے نوکری دینے کی کوشش کرتا تو ہے، لیکن وہ خود نہیں لیتا کیونکہ وہ گھر میں ویلا رہنا چاہتا ہے، اس کو کوئی کام نہ ہو۔ پریزاد کوشش کرتا ہے کہ ماجد اور کنول دونوں کو ہی نوکری مل جائے، لیکن کنول کہتا ہے، ماجد کہتا ہے کہ نہیں، صرف کنول کو نوکری دے دے، آپ کی مہربانی ہوگی۔ لائک اینڈ سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل ای ڈی وی۔ پریزاد